السلام علیکم، ٹاپ پاکستانی ڈرامہ چینل میں خوش آمدید دوستو۔ ڈرامہ سیریل جانے سال کے آنے والے اقساط کی زبردستی نئی پرومو نشر کر دی گئی ہیں، جس کے بارے میں آپ کو بتاتے چلے کہ اب دعا کو اندازہ ہوگا کہ اس نے کیا کیا ہے۔ غزنوی اسے اب عقل سکھائے گا۔ یہاں پر آپ کو بتاتے چلے کہ آنے والے اقساط بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہونے والی ہیں۔ دعا جو کہ خود کو بہت چالاک بہت تیز سمجھ رہی ہیں، وہ جو فراز کو سبق سکھانے چلی تھی، فراز خود اس سے دو ہاتھ آگے ہیں اور اسے ہی سبق سکھا کر رہے گا۔ یہاں پر آپ کو بتاتے چلے کہ دعا جاتی ہے فراز کے آفس بار بار اور اسے دھمکیاں دیتی ہیں، تو فراز بھی اس کی اس حماقت کا فائدہ اٹھاتا ہے، غزنوی کے آفس آتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ دعا کے تعلقات بہت پہلے سے تھے اور بہن کی شادی کے رات ہی وہ بھاگ گئی تھی کسی لڑکے کے ساتھ۔ یہ بات سن کر تو غزنوی حیران رہ جاتا ہے، اور پھر دعا کے اور فراز کے ہوٹل والے پکچر بھی اس کے ہوش اڑا دیتے ہیں۔ آپ کیا کہتے ہیں کہ دعا کو یہ غلطی نہیں کرنی چاہیے تھی؟ کمنٹ میں اپنی قیمتی رائے ضرور دیجیے گا، شکریہ۔